मैं नशाए क़ुव्वत इंसान का बागी हूँ मैं, आज भी मेरे ख्यालों की तपिश जिंदा है। आज भी जुल्म के नापाक रिवाजों के खिलाफ मेरे सीने में बगावत की खलिश जिंदा है। जबर ज़फ़ाक़ी और तुग़यानी का बागी हूँ मैं, नशाए क़ुव्वत इंसान। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मैं उमर आरिफ अपने डिजिटल प्लेटफॉर्म के जरिए एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूं। उम्मीद करता हूं आप सब अपने अहले खाना के हमरा खैर आफियत से होंगे। ये वीडियोस, पिक्चर्स और मनाजिर जो आपके सामने पेश किए गए, ये फ़लस्तीन, लिबनान या मकबूजा कश्मीर के नहीं बल्कि इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के शहर लाहौर के हैं, जिसमें कौम की बेटियां और बेटे तालिब इल्म और मुस्तकबिल के जो हीरो हैं वो सड़क पर चीख चीख कर इंसाफ की सदाएं लगा रहे हैं। और ये सब अपनी किसी डिग्री के लिए नहीं या अपनी किसी पर्सनल गोल के लिए नहीं बल्कि अपनी माओ बहनों और अपनी इज्जत की खातिर से सड़कों पर निकले हैं। आजकल वैसे ही पाकिस्तान में अजीब वाकयात पेश आते चले जा रहे हैं। पहले ये वाकयात किसी गांव या किसी ऐसे इलाके तक महदूद थे जहां पे तालीम की कमी है, लेकिन हम सब के लिए लम्हा फिक्रिया है कि ये वाकयात उन इदारों की हदूद में पेश आ रहे हैं जिन इदारों में हम अपनी औलाद, अपनी नस्लों को अच्छे और बुरे की तमीज सीखने के लिए भेजते हैं। लेकिन जब उन्हीं तालीमी इदारों में हमारे औलाद की जान माल सेफ नहीं है, तो बताइए इस सिचुएशन में हम जैसे बेबस माँ बाप क्या करेंगे और कहाँ जाएंगे। एनीवेज, बात करते हैं मौजूदा टॉपिक के बारे में। तो जिस टॉपिक पे मैं बात करना चाह रहा हूँ, इत्तलात के मुताबिक ये दिल दहला देने वाला वाकया 9 अक्टूबर 2024 बरोज जुमेरात को पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेज, जो कि पाकिस्तान की बाअसर शख्सियत मियां अमर महमूद साहब की मलकियत में है, जो एक मीडिया चैनल को भी ऑन करें, उन्हीं के इंस्टीट्यूट पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेज के गुलबर्ग कैंपस 10 में पेश आया। बताया ये जाता है कि कैंपस 10 गुलबर्ग की बेसमेंट में इसी इंस्टीट्यूट के एक सिक्योरिटी गार्ड, जिसका नाम इत्तलात के मुताबिक ऑन बताया जाता है, जो इस वक्त पुलिस की हिरासत में है, और जिसमें पुलिस के मुताबिक वाकये के बाद ये सिक्योरिटी गार्ड गैर हाजिरी की बुनियाद पर मशकूक पाया गया और इसे सरगोदा के इलाके से अरेस्ट किया गया। बताया ये जाता है कि फर्स्ट ईयर ICS की स्टूडेंट को गुलबर्ग कैंपस 10 की बेसमेंट में एक सिक्योरिटी गार्ड ने मुबीना तौर पर ज्यादती का निशाना बनाया। इत्तलात और अफवाहें जो गर्दिश कर रही हैं उनके मुताबिक फौरी तौर पर उन्हीं की मलकियत में जो हॉस्पिटल मौजूद है लाहौर में, एवर केयर के नाम से, उसी हॉस्पिटल की एम्बुलेंस ने उस बच्ची को पिक किया और वो बच्ची गैर हालत में वहां से लेके जाई गई, जिसमें जाते हुए कुछ स्टूडेंट्स ने उसकी वीडियोस भी बनाई और वो वीडियोस ले जाकर जब प्रिंसिपल साहिबा को दिखाई गई, बजाय इस मैटर को इन्वेस्टिगेट करने के, ट्रिगर करने के, इस मामले को दबाने की कोशिश में लग गई और उस बच्ची का फोन भी तोड़ दिया गया और बाद में उन बच्चियों को और उनके पेरेंट्स को थ्रेट भी किया गया और इस मामले में उठाई जाने वाली हर आवाज को दबाने की हर मुमकिन कोशिश की गई। बच्ची की फ्रेंड्स और स्टूडेंट्स जब बाज ना आए इस पे बात करने पे और इस पे प्रोटेस्ट करने के लिए तैयार हुए, तो इदारे की तरफ से कुछ टीचर्स और प्रिंसिपल ने बहुत नेगेटिव रोल प्ले किया और उन्होंने उन बच्चों के पेरेंट्स को कॉल करके बच्चों को रेस्टिगेट यानी फॉर द लाइफ टाइम एक्सपेल करने की थ्रेट्स भी दी और ये वाकया सोशल मीडिया पे वायरल हो गया, जिसके बाद पुलिस हरकत में आई और पुलिस ने भी इन्वेस्टिगेट करने की कोशिश की, लेकिन इस मामले की शिद्दत ने आग तब पकड़ी जब ये वाकया सोशल मीडिया पे गर्दिश करने लगा और स्टूडेंट बेकाबू होकर, मुश्तिल होकर सड़कों पर निकल आए और उस कैंपस की धज्जियां उड़ा दी। हजारों की तादाद में स्टूडेंट्स मुश्तिल होकर दरवाजा तोड़कर इस कैंपस के अंदर चले गए और जाकर तोड़ फोड़ शुरू कर दी। इन हंगामों में एनी शाहिदीन बताते हैं कि कुछ सिविल कपड़ों में मलबूस शरअंगेज अफराद भी मौजूद थे, जिन्होंने इस मॉब को और इश्तियाल दिलाया और तोड़ फोड़ में उनकी मदद की। अब इस वाकये के दूसरे रुख की तरफ आते हैं। पुलिस और इदारा इस वाकये को मानने से ही इनकारी है। पुलिस के मुताबिक ये वाकया गर्दिश करता हुआ जब पुलिस तक पहुंचा तो DIG ऑपरेशन फैसल कामरान साहब ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि इस वाकये में बज़ाहिर कोई शवाहिद नहीं मिले हैं और उस कैंपस का CCTV रिकॉर्ड अपनी तहवील में ले लिया और पुलिस के मुताबिक वाकया पेश आने से अभी तक उस सिक्योरिटी गार्ड की हरकत और उसकी मौजूदगी चेक की जा रही है। उसके पुलिस की इन्वेस्टिगेशन के मुताबिक अभी तक कोई शवाहिद उस सिक्योरिटी गार्ड के अगेंस्ट नहीं मिले, जबकि इदारा भी इसी वाकये की तरदीद कर रहा है और पुलिस भी बरमला ये ऐलान कर रही है कि किसी भी मुतासरा लड़की या किसी भी मुतासरा खानदान की तरफ से पुलिस को अप्रोच नहीं किया गया, जबकि पुलिस बरमला ये ऐलान करी है
اور اپنی پریس کانفرنس میں بھی ڈی آئی جی آپریشن فیصل کامران صاحب نے کہا کہ اگر کسی بچی کے ساتھ یا کسی خاندان کے ساتھ یہ واقعہ پیش آیا ہے تو وہ خاندان ان کے ساتھ کانٹیکٹ کرے، وہ خود اس کیس کے اس ایف آئی آر کے مدعی بنیں گے، اس متاثرہ فیملی کو ڈسکلوز نہیں کیا جائے گا، میڈیا کے سامنے نہیں لایا جائے گا اور بچی کا نام اور تصویر ڈسکلوز نہیں کی جائے گی۔ اور اگر ادارے کا موقف سنیں تو ادارے کے ڈائریکٹر طاہر صاحب نے ایک ویڈیو پیغام بھی ریکارڈ کروایا جس میں انہوں نے برملا اس بات کا انکار کیا ہے کہ ایسا کوئی واقعہ پیش نہیں آئی اور یہ صرف افواہوں کا نتیجہ ہے اور طلباء سنی سنائی باتوں پر مشتمل ہو گئے ہیں اور یہ ادارے کے خلاف ایک پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے۔ کیا واقعی ادارہ اس کو چھپانے کی کوشش کر رہا ہے؟ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ تعلیمی ادارے بھی ایک مافیا بن چکے ہیں اور آپ کے سامنے یونیورسٹی آف بہاولپور کا واقعہ پیش آیا۔ ابھی کچھ دن پہلے لاہور میں پنجاب یونیورسٹی کی ایک طالبہ اپنے ہاسٹل کے کمرے میں مردہ حالت میں پائی گئی اور پنکھے کے ساتھ لٹکتی ہوئی لاش یہ سوال اٹھاتی رہی کہ آخر ہمارے ملک پاکستان میں ہو کیا رہا ہے۔ بہاولپور یونیورسٹی کا واقعہ لے لیں، اس میں بھی ادارہ اور پولیس کا یہی موقف ہے کہ ادارے کو بدنام کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، واقعی میں کوئی صداقت نہیں ہے۔ اسی طرح کیمپس 10 گلبرگ پنجاب کالج آف گروپ کے واقعے میں بھی یہی پولیس اور ادارے کا موقف ہے کہ واقعہ پیش ہی نہیں آیا۔ واقعے کا دوسرا رخ دیکھیں، سوشل میڈیا پر اسی کیمپس کی پرنسپل کی پیرنٹس کو کی گئی کالز بھی سوشل میڈیا پہ وائرل ہو رہی ہیں جس میں وہ پیرنٹس کو برملا تھریٹ کری ہیں کہ اپنے بچوں کے ہاتھوں وائرل ہونے والی یہ ویڈیوز جو پکچرز اور جتنے بھی ثبوت اس واقعے سے ریلیٹڈ سوشل میڈیا پر پھیلائے گئے ہیں یا پروٹیسٹ کرنے کی کوشش میں ہیں طلباء، اگر انہوں نے ایسی حرکت کی یا شواہد کو سوشل میڈیا سے ریموو نہ کیا تو ان کو ہمیشہ کے لیے ریسٹیگیٹ کر دیا جائے گا۔ سوشل میڈیا پہ کافی جرنلسٹ کو میں نے سنا جن میں کچھ جرنلسٹ نے یہ دعویٰ بھی کیا کہ ان کی متاثرہ خاندان سے خود بات ہوئی ہے، جبکہ آج ہی ایک اور ویڈیو ریلیز کی گئی جس میں اس کے باپ اور چچا کے ہمراہ لیڈی ایس پی شابانو صاحبہ نے ویڈیو ریلیز کی ہے جس میں اس کا باپ بتا رہے ہیں کہ ویڈیوز وائرل ہوئی ہیں، اس میں یہ پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے کہ مطلب ہماری بچی کا نام لیا جا رہا ہے اس میں، تو اس میں یہ ہے کہ اس میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ ہماری بچی گھر پہ ایک انسیڈنٹ مطلب ہوا ہے کہ پاؤں سلپ ہونے کی وجہ سے وہ گری ہیں تو ان کو بیک بون پہ چوٹ لگی ہے، اس کی وجہ سے وہ آئی سی یو میں گئی ہیں، لیکن میڈیکل رپورٹس وغیرہ ساری چیزیں ہمیں ان کو دے دی ہیں۔ اس کے لیے پھر یہ ہے کہ مکمل طور پہ وہ 7 دن ایڈمٹ رہی اور یہ واقعہ سمجھ سے بالا تر ہوتا جا رہا ہے۔ دوسری طرف اسٹوڈنٹس یہ ماننے کو تیار نہیں ہے کہ یہ واقعہ پیش ہی نہیں آیا۔ اسٹوڈنٹس کا یہ دعویٰ ہے کہ ان کے پاس اس کے شواہد بھی موجود تھے جو کالج انتظامیہ کی طرف سے مٹا دیے گئے، اور اسٹوڈنٹس کا یہ بھی دعویٰ ہے کہ سی سی ٹی وی فوٹیج بھی ڈیلیٹ کر دی گئی، وہ بھی پولیس کو صحیح طرح فراہم نہیں کی گئی، جبکہ پولیس اور انتظامیہ کا یہ دعویٰ ہے کہ اس واقعے سے 7 دن پہلے تک کی ویڈیو پولیس کی تحویل میں دے دی گئی ہے اور ادارے نے خود بھی اس کو انویسٹیگیٹ کیا جس میں کوئی شواہد نہیں ملتے۔ اور اس واقعے کے بعد پورے لاہور میں، پورے ملک پاکستان میں پیرنٹس اپنی بچیوں کو اسکول کالجز بھیجتے ہوئے خوف زدہ ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ اس واقعے کی کس حد تک منصفانہ طریقے سے انویسٹیگیشن کی جاتی ہے، اور اگر واقعی ہی یہ واقعہ پیش آیا ہے تو اس واقعے میں ملوث ہر شخص کو بدترین سزا دینی چاہیے اور مرکزی مجرموں کو جنہوں نے یہ گھنونا عمل کیا ہے ان کو اسی کیمپس کے آگے سرے عام پھانسی دے کر ایک مثال قائم کر دینی چاہیے تاکہ آئندہ کسی کی بھی بیٹی کی عزت کا کھلواڑ کرنے سے پہلے وہ 1000 بار سوچے کہ اس کا یہی بدترین انجام ہوگا۔ ایک سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ اگر یہ واقعہ پیش نہیں آیا تھا تو وزیر تعلیم سکندر خیال صاحب نے کیوں مذکورہ کیمپس کی رجسٹریشن منسوخ کی؟ اینیویز اس واقعے میں بہت ہی شکوک و شبہات پائے جاتے ہیں اور یہ واقعہ انڈر انویسٹیگیشن ہے، اس لیے اس پر حتمی رائے نہیں دی جا سکتی۔ خدا کرے کہ یہ واقعہ جھوٹ ثابت ہو، اور اگر یہ پروپیگنڈا کیا گیا تو پروپیگنڈا کرنے والوں کے خلاف بھی سخت کارروائی کرنی چاہیے۔ اس واقعے کے عمل میں درجنوں طلبات زخمی ہوئے، شدید زخمی ہوئے، اور اس میں ادارے کا بھی بہت نقصان ہوا، اور ہم سب کی یہ درخواست ہے ان پیرنٹس سے جن کے ساتھ اگر واقعی یہ واقعہ پیش آیا ہے کہ پلیز کسی پریشر کے بغیر پولیس سے ضرور کانٹیکٹ کریں تاکہ ہماری موجودہ اور آنے والی نسلیں اس گھنونے عمل سے محفوظ رہیں۔ خدا اس ملک کا حامی و ناصر ہو، ہمارے ماؤں بہنوں بیٹیوں کی عزت کا محافظ ہو، اور اگر بااثر شخصیات یا اس ادارے کے خیر خواہ اس واقعے کی سچائی پہ، حقائق پہ پردہ ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں تو وہ اس عدالت سے، اس دنیا سے تو بچ کے نکل جائیں گے، لیکن روز محشر اس عدالت سے بالکل نہیں بچ پائیں گے جہاں ہر مجرم کو اس کے کیے کی سزا دی جائے گی۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، نئے ویڈیو میں نئے کنٹینٹ کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔